बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्दुल मन्नान सैफुल्लाह और आप मेरा ABM TV देख रहे हैं। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज फिर आपके लिए एक ज़बरदस्त स्टोरी लेके आया हूं। मैं इस वक्त मौजूद हूं RHC लीपा में और यहां पर मेडिकल और आई कैंप लगाया गया है। फयाज अहमद सदीकी साहब की कोशिशों से यहां पर एक फ्री आई कैंप लगाया गया है जिसमें मर्द और ख्वातीन की एक बहुत बड़ी तादाद का चेकअप किया गया है। अभी हम इन्हीं से जानते हैं कि ये इस कैंप को लेकर क्या कहते हैं और यहाँ का माहौल कैसा रहा और ये लोगों को मुस्तकबिल के हवाले से क्या कहते हैं। सरफराज साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर। आप मक्का फाउंडेशन के मक्का आई फाउंडेशन के प्रेसिडेंट हैं, तो आपके जहन में ये आइडिया किस तरह से आया कि आज़ाद कश्मीर के रिमोट एरियाज़ में आकर लोगों की आंखों का इलाज किया जाए? असल में बात इस तरह है कि डॉक्टर फयाज साहब दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, तो आइडियाज़ तो इसके हैं। इन्होंने कहा कि वहाँ चलते हैं और वहाँ के लोगों की खिदमत करते हैं, क्योंकि आउटसाइड एरिया है, तो बस इन्हों की वजह से ही हम यहाँ पहुँचे हैं। तो अच्छा, ये बताइए कि आप चूंकि आजकल ईद की छुट्टियां हैं, लोग अपने फैमिलीज़ के साथ निकलते हैं घूमने के लिए, फिरने के लिए, और आपने इस वक्त में एक दूर दराज एरिया का इंतखाब किया और यहाँ के लोगों की ट्रीटमेंट के सिलसिला में आए, तो यहाँ पर लोगों का आपने किस तरह से इलाज किया है? किन चीज़ों के हवाले से आपको यहाँ पर क्या चीज़ लगी है कि किस वजह से लोगों के मसाइल आ रहे हैं? लोगों के मसाइल की बात करें तो यहाँ पर जो है ना, कैटरेक्ट सर्जरी बहुत ज़्यादा है जी। वो सर्विस ना होने की वजह से भी हम कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ के लोगों के लिए हॉस्पिटल का वो ख़ास इंतज़ाम नहीं है। इसकी वजह से लोगों को अवेयरनेस नहीं है, पता ही नहीं है कि उनकी आँख के साथ बन क्या रहा है। ठीक है, इसकी वजह से ही जो इनकी आँखों की सर्जरी बहुत ज़रूरी है, और कैटरेक्ट बहुत ज़्यादा निकला है। तकरीबन 50 पेशेंट 60 पेशेंट हैं जो कैटरेक्ट सर्जरी के हैं। अच्छा सरफराज साहब, अगर हम बात करें माजी में, हम अगर थोड़ी लंबी उम्र के लोगों को देखते हैं तो बीच में कभी कभी कोई शख्स हमें इस तरह का लगता था जिसकी आंखों का कोई मसला हो रहा था, लेकिन अभी अगर हम देखें यहाँ इस इलाके के अंदर या कहीं भी चले जाएं तो लोगों की आंखों का मसला बहुत ज़्यादा बनता जा रहा है। आप इसकी क्या वजह समझते हैं? इसकी वजह तो डॉक्टर साहब बताएंगे, डॉक्टर फयाज साहब ये तफसीलन बता सकेंगे इसके बारे में। अच्छा डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप चूँकि लीफा के रहने वाले हैं और यहीं पर आपका जन्म हुआ, यहीं आपने अपनी तालीमी कैरियर का आगाज़ किया और फिर आप मुजफ्फराबाद चले गए, वहाँ से आपने एबटाबाद अयूब मेडिकल कॉलेज में आपने MBBS किया, अभी आप लाहौर में मुकीम हैं। तो आपके जहन में ये काफ़ी अर्सा के बाद ये आइडिया किस तरह से आया कि मुझे अपने लोगों का भी देखभाल करनी चाहिए और अपने लोगों की आँखों का भी, चूँकि आप आई के हवाले से स्पेशलाइजेशन कर रहे हैं, आपके जहन ये कैसे आया कि मुझे अपने लोगों की आंखों को भी देखना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली मैं पंजाब में सर्व कर रहा हूँ आजकल, अपनी MCPS की ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद एज MO। तो पंजाब में एक बहुत बड़ी लोगों आवाम के लिए नेमत है, वो ये नेमत है वहाँ फ्री कैंप लगते हैं, फ्री कैंप सर्जरी के भी, स्क्रीनिंग के भी। स्क्रीनिंग में कैटरेक्ट या बाकी चीज़ें डायग्नोज को कहा जाता है। वो मुझे इंस्पायरेशन मिली और लकीली मेरी ट्रेनिंग के दौरान मैंने खुद भी फ्री कैंप काफ़ी किया अपने डिपार्टमेंट की तरफ से, और न सिर्फ फ्री कैंप किया, उन फ्री कैंप में अपनी परफॉर्मेंस की वजह से बेस्ट डॉक्टर का अवार्ड भी लकीली मुझे मिला। अच्छा, ये जो आज का कैंप है, ये चूँकि इसकी डोनेशन आपने की है या मक्का फाउंडेशन ने की है, यानी कि आप लोगों के लिए यहाँ पर अपने तौर पर आए, तो आप क्या समझते हैं कि यहाँ पर लोगों की खिदमत करने के बाद, पहले आपकी फीलिंग्स के हवाले से पूछूंगा कि आपकी फीलिंग्स क्या हैं, लोगों का जो रद्द-ए-अमल है आपका यहाँ पर आने के बाद, लोग कैसा महसूस कर रहे हैं, आप कैसे देखते हैं इस आपको? बेसिकली ये आइडिया भी मेरा था, इसमें सरफराज और मैं काफ़ी अर्से से अटैच है, हम लोग साल डेढ़ से साथ का काम कर रहे हैं, ये क्लिनिक पे भी मेरे साथ वर्क कर रहे हैं। तो इन्होंने जो बड़ा काम किया है कि मुझे रमज़ान जैसे महीने में चीज़ें परचेज करने के लिए दौड़ना नहीं पड़ा, इन्होंने खुद मैनेज की, जो कि बहुत बड़ी इनकी हिम्मत है, क्योंकि लाहौर में रोज़े रखना, रोज़े की कंडीशन में चीज़ें ना टफ है। और दूसरा, इन्होंने अपने फाउंडेशन के पैड, फाउंडेशन के बैनर
بنائے, بڑی بات ہے. پرچیزنگ باقی چیزیں میری جو عید کی رمضان کی کلینک کی انکم تھی اسی میں سے میں نے کی ہے. تو باقی یہ ہے کہ لوگوں کا رسپانس بڑا اچھا رہا. میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا 500 راؤنڈ اباؤٹ ہوں گے, لیکن 350 پلس پیشنٹ آئے ہیں, اور نہ صرف آئے ہیں بلکہ وہ بہت خوش ہوئے ہیں کہ آخرکار کسی کو ہمارا بھی خیال آیا. یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ کو بالآخر آپ نے یہ خیال کیا لوگوں کا کہ آپ یہاں پر آئے اور لوگوں کی ٹریٹمنٹ کی. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو لوگوں کی آنکھوں کے مسائل دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں, خصوصاً جو نئے بچے چھوٹے بچے آ رہے ہیں, ان کی آنکھوں کا زیادہ مسئلہ بنتا جا رہا ہے, ڈاکٹر صاحب آپ اس کی کیا وجہ سمجھتے ہیں؟ آنکھوں کے مسائل میں دو ڈفرینٹ طرح کے مسائل ہیں, ایک پیتھولوجیکل ہیں, فزیولوجیکل. پیتھولوجیکل میں آپ کی سفید موتیا, کالا موتی جیسی ڈیزیز, اس میں سب سے زیادہ عناصر ہماری نیم کی وبال جام والا حال ہے. جس بندے کو جو دوائی یوز کی ہوتی ہے ہم نہیں دیتے, ڈیکسامیتھاسون یہ اسٹرائڈ استعمال کراتے ہیں, وہ ایک موتیا کی کالے اور سفید موتیا کی کاز ہے. دوسری چیز بچوں اور بڑوں میں جو انفارچونیٹ ہے کہ جس ٹیکنالوجی کو ہم بہت زیادہ وافر مقدار میں یوز کریں, جو کہ کم کرنی چاہیے. لیٹ کے موبائل یوز کرنا, بیٹھ کے موبائل یوز کرنا, موبائل یا اسکرین میں گھسے رہنا, اسکرین کی وجہ سے وہ ان کے ریفریکٹیو ایرر کریٹ کر رہی ہے. اور بچوں میں زیادہ اس لیے بچوں کو آن لائن کلاسز کورونا کی وجہ سے فورس کیا گیا, لیکن انہوں نے اس وقت اسے یوز کیا, اب ان کی ہیبٹ بن چکی ہے اور نہ چاہتے ہوئے بھی چھوڑ نہیں سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ہے کہ چونکہ دور دن بدن بدلتا چلا جا رہا ہے اور ساری ٹیکنالوجی آپ کے روز و شب کے جو طریقہ کار ہیں وہ سب ٹیکنالوجی پہ منتقل ہوتے چلے جا رہے ہیں, موبائل ہے, لیپ ٹاپ ہے, تو اس سے تو آنکھوں کو نقصان ہوتا ہے. کوئی ایسا طریقہ بتائیں کہ چونکہ وہ تو ابھی زندگی کا حصہ بن چکے ہیں, کوئی ایسا طریقہ بتائیں جس سے جو آنکھوں کا نقصان ہے وہ کم سے کم ہو اور تاکہ زیادہ نقصان سے بچا جا سکے. کیا طریقہ ہو سکتا ہے ان چیزوں کو استعمال کے دوران؟ سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنی خوراک خالص رکھیں. ہم ملٹی وائٹامن جو آئس کی دیتے ہیں وہ ہمارے گرین ویجیٹیبلس جیسے لوکل میں کڑم, پالک, ان چیزوں میں بہت زیادہ ہوتے ہیں, جس میں لیوٹین زینتھن ہوتی ہے, وہ استعمال کریں, بچا جا سکتا ہے. گاجر وائٹامن اے رچ ہے, اس سے بہتر ہو سکتا ہے. تیسری سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز جس کو ہمیں کمپیوٹر اور لیپ ٹاپ نے اڑا دی وہ نیند. جب ہم نیند پوری نہیں کرتے تو ہماری آئز کے نارمل چیزیں ڈیمیج ہوتی ہیں. اب آئی کے اندر کیا چل رہا ہے بہت سارے لوگوں کو اس وجہ سے بھی انفو نہیں ہوتی, وہ صرف اسکریننگ یا باقی نارمل روٹین میں واقف نہیں کرتے, نہ ہی چیک کرانا پسند کرتے ہیں. وہ اس وقت چیک کراتے ہیں جس وقت اس اسٹیج پہ پہنچ جاتے ہیں, یا تو اس کا کوئی حل نہیں رہتا, یا حل اتنا ایکسپینسو ہوتا ہے, چاہے کیٹرک سرجری ہو, کالے موتی کے ڈراپ ہوں, باقی کئی چیزوں کی طرح جو کہ ان کی پوائنٹ سے دور ہو جاتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, آخر پہ میں آپ سے دو سوال ملا کے کروں گا. ایک تو یہ کروں گا کہ آپ آخر میں لوگوں کو کیا پیغام دیں گے, اور دوسرا مستقبل کے حوالے سے کیا پلان ہے کہ کیا ان فیوچر بھی آپ لیپا میں آئیں گے, یا لوگوں کی خدمت کے حوالے سے آپ کا کوئی مزید پلان ہے کہ کوئی اور کیمپ لگائیں گے ان فیوچر؟ میرا عوام کے لیے یہی میسج ہوگا, عام بیماری اور آنکھ کی بیماری میں زمین آسمان کا فرق ہے. عام بیماری کا اگر آپ علاج نہیں کرتے, ڈیلے کرتے ہیں, تو وہ آپ پیناڈال اس طرح کی میڈیسن سے کنٹرول کر سکتے ہیں. آنکھ کی بیماری کا اگر آپ کچرا چلا گیا, کوئی بھی چیز چلے گا, اس کا پراپر علاج نہیں کرتے, وہ آپ کو نقصان بہت دے سکتی ہے. دوسرا, آنکھ کی جو بیماری ہے اس کا پراپر ٹریٹمنٹ اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے, اگر اس کو پراپر علاج نہ کیا جائے وہ آنکھ کو ضائع بھی ہو سکتی ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ انفارچونیٹ ہم نے پیجز بھی بنائے ہوئے ہیں فیس بک پہ منصور بھائی کی ہیلپ سے, اور واٹس ایپ پہ بھی لوگوں کو چاہیے وہ کانٹیکٹ کریں, کوئی بھی ایسا ایشو ہے آئی ایم اویلیبل 24/7 رسپانس کے لیے. مستقبل کے حوالے سے کیا آپ کوئی مزید پلان کر رہے ہیں کہ کوئی مزید کیمپ لگائیں گے ان فیوچر کبھی؟ انشاءاللہ کوشش کروں گا, کیونکہ یہ تو میرا فرسٹ ٹائم میں نے ابھی کلینک انسٹال کی تھی, اس میں اللہ نے کرم کیا چیزیں بہتر ہوئیں, تو کوشش کروں گا فیوچر میں بھی میں اس طرح کے آئی کیمپ کروں. اور ٹائم کے ساتھ اگر چیزیں میری گروتھ اور لرننگ انکریز ہو تو اس کے ساتھ سرجیکل کیمپ بھی کروں گا, اور میرا پلان سرجیکل کیمپ کا بھی شاید آنے والے ٹائم میں ہو. بہت شکریہ. آپ کوئی آخری لفظ کچھ کہنا چاہیں کیمپنگ کے حوالے سے, یا اپنی مستقبل کی ترجیحات کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں؟ بس میں آخر میں یہی کہوں گا کہ یہاں کے لوگ ماشاءاللہ بہت زیادہ کوآپریٹڈ ہیں اور اچھے ہیں. جس طرح سیرت کے
اور صورت کے دونوں ہی اچھے ہیں، اور بس میں نیک دعاؤں کی خواہشات کروں گا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، یہ ہم بات کر رہے تھے مکہ فاؤنڈیشن کے پریزیڈنٹ سرفراز صاحب سے اور ڈاکٹر فیاض صاحب سے۔ انہوں نے یہاں کیمپ کے حوالے سے ہمیں انفارمیشن دی، بیماریوں کے حوالے سے بتایا، اور یہ بتایا کہ کس طرح سے ان بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ ہم پر، عوام پر منحصر ہے کہ ہم ان کی جو مشورے ہیں ان پر کتنا عمل کرتے ہیں اور کتنا ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ مجھے یہیں سے اتنی الفاظ کے ساتھ دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔